प्यासा जो है वो खुद कुएं के पास जाता है, प्यासा जो है जरूरत हमारी है, हमारी बिल्कुल ऐसे ही है कि प्यासा जो है वो खुद कुएं के पास जाता है, हमारी जरूरत है। गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स की इसके लिए काविशें क्या रही इसके इनेकाद के सिलसिले में? All credit goes to my expo team, ऑफिस बेयरर्स, एग्जेक्टिव मेंबर्स, ये सारी की सारी टीम का क्रेडिट है। आप यकीन करें कि वहाँ लोग कहते थे कि हमें आज पता लगा है कि गुजरांवाला में खाने पकाने के अलावा भी गुजरांवाला कुछ कर रहा है, और इतना बड़ा कर रहा है, हम इस चीज को इमेजिन नहीं करते। हमें पता चला कि जो एम्बेसडर्स आए थे उज्बेकिस्तान के, ताजिकिस्तान से, उन्होंने आपको एक तजारती वफ्द के हमरा अपने यहाँ भी अपने मुल्कों में आने की दावत भी दी। बड़ा अच्छा लगा, अल्लाह का शुक्र भी अदा किया कि एक वक्त ऐसा था कि हमारा चैम्बर डेलीगेशन मांगता था। आप तो समझते हैं कि ये रिलीफ मिला है? हमारा जो CPI है वो नीचे आया है, हमारी इन्फ्लेशन जो है उसके नंबर्स जो है वो नीचे आए हैं। अगर इस मुल्क में ऊपर जाना है, इसकी इकोनॉमी में ऊपर जाना है, तो आपको SMEs को उठाना पड़ेगा। SMEs जो है आपका छोटा कारखानेदार, वो इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। आपने जो वफाकी वज़रा से मुलाकातें हुई हैं एक्सपो में दौरान, इसके कुछ इस तरह बात की? जी बिल्कुल, मैं जो भी मिनिस्टर से मेरी मुलाकात हुई है या वैसे भी होती रहती है इसके अंदर, मैं तो ये बात जो है वो आवाज उठाती, मैं बिल्कुल वहाँ पे ये आवाज जो उठाता हूँ। हमारे जो स्टॉल वहाँ पे लगे हुए थे, लोगों को वहाँ पे ऑर्डर्स भी मिले हैं, और पूरे नेशनली में और इंटरनेशनली पहली दफा जो है हमने अपने शहर की इंडस्ट्रियल बर्थ को जो है वो उजागर। अगर बंदे ने घर बनाना हो तो सिर्फ गुजरांवाला शहर में एंटर हो जाए तो उसका घर कंप्लीट, उसको किसी और शहर में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक मैं समझता हूँ कि एक बंदा जो नया कारोबार शुरू करता है, उसको 31 डिपार्टमेंट का आपने एंट्री लिया, फैक्ट्री लगाई, आप समझें कि 31 डिपार्टमेंट को आपने फेस करना है। हमारी कोशिश है हम गुजरांवाला चैम्बर की एक एक्सपो जो है हम कंट्री भी लगाए, और अल्लाह से दुआ भी है, इंशाअल्लाह हमें कामयाब। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों अरबों खरबों दुरूद सलाम खातमुन नबीय्यीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यदुल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पर। सागर किनारे के साथ फैसल फारूक सागर आप सबको सलाम अर्ज करता है। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, इस्लामाबाद में मेड इन गुजरांवाला नुमाइश का इनेकाद किया गया, और ये 3 रोजा सनती मेले की शक्ल में इसका इनेकाद हुआ, और गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स की काविशों से इस सनती मेले में ना सिर्फ आलमी सतह पर बहुत सी अहम शख्सियात इसमें शरीक हुई, बल्कि पाकिस्तान में हुकूमती सतह पर मौजूदा हुकूमत के वफाकी वज़रा, साबिक़ वज़रा, अरकान असम्बली ने भी इस सनती नुमाइश को, जिसमें गुजरांवाला की मसनूआत को मुतारिफ कराया गया और यहाँ की कारोबारी बरादरी को करीब लाने में मुख्तलिफ मुल्क के दूसरे शहरों की शख्सियात, कारोबारी अफराद और बरादरी जो है उसके पास लाने में एक अहम किरदार अदा किया गया। मैं इस वक्त मौजूद हूँ गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मौजूदा सदर राना सदीक खान साहब के पास, जिनकी सरबराही में ये सारी टीम काम कर रही थी। आपको बहुत बहुत मुबारक हो राना साहब, और मैं आपके वक्त के लिए भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये बड़ी ज़बरदस्त एक एफर्ट थी, और गुजरांवाला वैसे तो साल से एक बड़ा सनती शहर है, जहाँ पे मुख्तलिफ सेक्टर्स में जो प्रोडक्ट्स हैं वो कारोबारी बरादरी है वो उसको पेश करती है, बनाती है, मैन्युफैक्चरिंग है, तजारत है। लेकिन एक कमी हमें हमेशा नज़र आई है कि उस तरह से हम अपनी चीज़ों को, मसनूआत को पेश नहीं कर सके शायद दुनिया के सामने, और एक गैप नज़र आता है इंटरनेशनली हमारे लोगों को। यहाँ जो कारोबारी बरादरी है, सनती जो सेक्टर है, तो ये इस नुमाइश का एक तो हम इस पे ये जानना चाहेंगे कि इसकी कामयाबी में कैसे आपने उसके लिए काम किया, और ये भी बताइए कि इसके पीछे इसका पस मंज़र क्या था और किस लिए ये ज़रूरी थी नुमाइश इस्लामाबाद में इसका इनेकाद। जी बहुत शुक्रिया सागर साहब। इस नुमाइश को जब हमारी टीम इलेक्शन जीत के आई, हमारी ये ख्वाहिश थी कि गुजरांवाला एक इतना बड़ा सनती शहर है जहाँ पे बड़ी इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा है, छोटा कारखानेदार तो यहाँ पे
SMEs جو ہماری ہوٹل انڈسٹری ہے، ہم پاکستان میں اس میں دوسرے نمبر پہ ہیں۔ اس انڈسٹری کو انٹرنیشنل فورم پہ متعارف کس طرح کروایا جا سکتا ہے، اس کے لیے جو ہے ہم نے سوچ وچار شروع کی، کیونکہ جب آپ ایکسپو لگانے جاتے ہیں تو ایکسپو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو بی انٹرنیشنل بائر، آپ نے انٹرنیشنل بائر اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنی چیزوں کو متعارف کروانا ہے۔ اسی وجہ سے ہم نے جو ہے اسلام آباد کا انتخاب کیا، وہاں پہ آپ کے ایمبیسڈرز، آپ کے کوسٹل اتاشیز، آپ کے فورن ڈیلیگیشنز آسانی سے جو ہے وہاں پہ آ سکتے اور ہم اپنی چیزیں وہاں پہ لے جائیں اور ان کو جا کے دکھائیں۔ ہماری انڈسٹری میں کتنی ورک ہے، ہمارا جو چھوٹا کارخانے دار ہے وہ کیا چیز بنا رہا ہے۔ اس وجہ سے ہم نے اسلام آباد کا اس کے لیے انتخاب کیا۔ پیاسا جو ہے وہ خود کنویں کے پاس جاتا ہے، پیاسا جو ہے ضرورت ہماری ہے، ہماری بالکل ایسے ہی ہے کہ پیاسا جو ہے وہ خود کنویں کے پاس جاتا ہے، ہماری ضرورت ہے۔ ہم نے دنیا کو بتانا ہے کہ گجرانوالہ جو ہے اس کی ورک کیا ہے، اس کی انڈسٹری کی ورک کیا ہے، وہاں پہ اس کا ہنرمند کیا بنا رہا ہے، اس کا جو انڈسٹریلسٹ ہے وہ کیا کیا چیز جو ہے وہ بنا رہا ہے۔ ہم اپنی چیزوں کو لے کے جو ہے اسلام آباد سر اس کے لیے انویٹیشن دی ہے آپ نے، جو ایمبیسیڈرز کو لیے ہیں آپ، تو اس کے لیے کیسی ایفرٹ آپ نے، کس طرح سے اس کو ممکن بنایا، اور آپ کے ساتھیوں کی، آپ کی ٹیم کی، آپ کے گروپ کی، گجرانوالہ چیمبر آف کامرس کی، اس کے لیے کاوشیں کیا رہیں اس کے انعقاد کے سلسلے میں؟ سارا صاحب اس میں سب سے پہلے تو آپ یقین کریں کہ اتنی محنت کی ہے سارے دوستوں نے، اسپیشلی جو ہماری ایکسپو کمیٹی، یہ اتنا جلدی اور آسان نہیں ہوتا کہ آپ ایک پورے کے پورے شہر کی انڈسٹری کو اٹھا کے دوسرے شہر میں لے کے جانا، بالکل اس کو مینیج کرنا، ویل آرگنائزڈ کرنا، اس کو کامیاب کروانے کے لیے کوشش کرنا۔ میں اس کا کریڈٹ جو ہے وہ جو ہماری ایکسپو کمیٹی ہے اس نے بہت زیادہ محنت کی، میں اس کا کریڈٹ ایکسپو کمیٹی کو دیتا ہوں۔ بہت ساری میٹنگز انہوں نے کی، بہت سے معاملات ہوتے ہیں، ہمارے جو ایگزیکٹو ممبر ہیں، میرے جو آفس وزیر ہیں، ہر بندے کا جو ہے وہ ایک اپنا رول ہوتا ہے، تبھی جو ہے کوئی بھی چیز، کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے۔ ہماری لیڈرشپ ہے، انہوں نے سب نے محنت کی، سب کو فکر تھا۔ میں نے ایز اے لیڈنگ رول جو ہے، میرا جو چھوٹا موٹا حصہ تھا، میں نے وہ بھی اس میں کوشش کی کہ میں بھی اپنا چھوٹا موٹا حصہ اس میں ڈالوں، لیکن آل کریڈٹ گوز ٹو مائی ایکسپو ٹیم، آفس بیئرز، ایگزیکٹو ممبرز، یہ ساری کی ساری ٹیم کا کریڈٹ ہے۔ اور ہمیں پتہ چلا کہ جو ایمبیسیڈرز آئے تھے ازبکستان کے، تاجکستان سے، انہوں نے آپ کو ایک تجارتی وفد کے ہمراہ اپنے ہاں بھی اپنے ملکوں میں آنے کی دعوت بھی دی ہے، اس کی تھوڑی سی؟ جی بالکل ایسے ہے کہ بڑا اچھا لگا، اللہ کا شکر بھی ادا کیا کہ ایک وقت ایسا تھا کہ ہمارا چیمبر ڈیلیگیشن مانگتا تھا، تو یقین کریں کہ انویسٹر جو ہے، ازبکستان کے جو انویسٹر ہیں، انہوں نے کہا کہ میری انویٹیشن ہے، پلیز آپ جو ہے اپنا وفد دے کے وہاں پہ آئیں۔ جو تاجک انویسٹر ہیں، جو ترکمانستان کے انویسٹر ہیں، ان سب نے کہا کہ آپ ایک گجرانوالہ کا وفد جو ہے وہ ہمارے ملکوں میں لے کے آئیں، جو ہمارے لیے آنر کی بات ہوگی۔ ہم حیران ہیں کہ گجرانوالہ میں اتنی ورک ہے، اتنی ورائٹی آف پروڈکٹس جو ہے وہاں پہ بن رہی ہیں، تو ہم ہر قسم کا آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ آپ ہمیں صرف جو ہے وہ ڈیلیگیشن کی ارائیول کی ڈیٹ بتائیں، اور ہم آپ کو وہاں کے چیمبر آف کامرس سے، وہاں کے منسٹری سے، وہاں کے گورنر سے آپ کی ملاقاتیں بھی کرائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ گجرانوالہ کا ہمارے ملک کا لہجہ جو ہے وہ بہت اچھا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا رانا صاحب، یہ جب انٹرنیشنلی ہمارے لوگ جائیں گے، باہر روابط بڑھیں گے، تو انڈسٹری ظاہر گرو کرے گی۔ یہ بتائیں کہ اگر ہم آپ سے یہ جانیں کہ اس کی جو اوور آل اچیومنٹ، جو نمائش تھی، اس کی کیا ہیں، اور فوری طور پر ہمیں اس کا کیا فائدہ ہوگا، یہاں کے جو ہمارے صنعت کار ہیں ان کو اس سے بڑے جو فوائد ہیں وہ تھوڑے سے بتائیں، کیا ہم نے اس میں حاصل کیا ہے؟ ایک تو یہ پہلو ہے انٹرنیشنل والا، جی ملکی سطح پر بھی کافی شہروں سے لوگ آئے ہیں جنہوں نے دلچسپی ظاہر کی ہے اس میں۔ جی ملکی سطح پہ آپ گلگت بلتستان سے وہاں کے چیمبرز آئے، گلگت بلتستان کے منسٹر جو تھے، منسٹر انڈسٹریز جو ہے نا، وہ وہاں پہ آئے ہیں، وہاں
چیئرمین انویسٹمنٹ بورڈ جو ہے وہ وہاں سے تشریف لائے ہیں، منسٹر منرلز وہاں سے تشریف لائے ہیں، بہت سے لوگ وہاں پہ جو ہے وہ آئے ہیں، KPK سے بہت سارے لوگ وہاں پہ آئے ہیں، جن لوگوں نے اسٹال وہاں پہ لگائے ہوئے تھے ان کی آپس میں ٹریڈ کے جو ہے وہ نئے راستے کھلے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ وہاں لوگ کہتے تھے کہ ہمیں آج پتہ لگا ہے کہ گجرانوالہ میں کھانے پکانے کے علاوہ بھی گجرانوالہ کچھ کر رہا ہے، اور اتنا بڑا کر رہا ہے، ہم اس چیز کو امیجن نہیں کر رہے تھے۔ ہمیں آج آ کے سرپرائز ہوئے ہیں کہ گجرانوالہ اتنی بڑی انڈسٹری لے کے بیٹھا ہے، اتنی بڑی SMEs لے کے بیٹھا ہے، اور لوگ انتہائی خوش بھی تھے، لوگوں کے آپس میں رابطے بھی بنے ہیں، لوگوں کی نئی کلائنٹیج بھی بنی ہے، اور لوگوں کو وہاں پہ جو ہمارے جو اسٹال وہاں پہ لگے ہوئے تھے لوگوں کو وہاں پہ آرڈرز بھی ملے ہیں، اور پورے نیشنلی میں اور انٹرنیشنلی پہلی دفعہ جو ہے ہم نے اپنے شہر کی انڈسٹریل برتھ کو جو ہے وہ اجاگر کرنے، انٹرسٹ لیول بڑا ہائی تھا، بہت زیادہ انٹرسٹ لیول بہت زیادہ ہائی تھا، اور لوگ گجرانوالہ کا جو امیج تھا وہ کچھ اور لے کے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن لوگوں کو پتہ لگا کہ نہیں، گجرانوالہ تو ہمارے ملک کی انڈسٹری کی بیک بون ہے، یہ اتنی بڑی انڈسٹری ہے، اتنے بڑے ان کے پاس ورائٹیز ہیں، 37 کلسٹر کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ ایک صاحب تھے، کافی بڑے آفیسر تھے، تو انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کی، انہیں کہ یار ایک بات میں نے نوٹ کی ہے کہ اگر بندے نے گھر بنانا ہو تو صرف گجرانوالہ شہر میں انٹر ہو جائے تو اس کا گھر کمپلیٹ، اس کو کسی اور شہر میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ٹائل ملے گی، سینٹری ملے گی، ایچ اینڈ ایوری سارا کچھ ہر چیز وہاں پہ ملے گی۔ آپ گجرانوالہ میں انٹر ہو جائے تو آپ کا سارا گھر جو ہے وہ آپ کا تیار ہو جائے گا، ماشاءاللہ۔ رانا صاحب، کوئی اندازہ ہے کتنے برانڈز وہاں پہ متعارف کرائے گئے ہیں مختلف یہاں کے جو گجرانوالہ؟ یہاں پہ 70 جو برانڈز ہیں ہر کلسٹر سے وہاں پہ جو ہے وہ متعارف کروائے گئے ہیں۔ اچھا، اور سارے کے سارے الحمدللہ جو ہے فٹ فال بہت زیادہ تھا وہاں، لوکل سوسائٹی جو ہے سول سوسائٹی اسلام آباد کی، راولپنڈی کی، وہاں لوگوں نے بہت زیادہ دلچسپی وہاں پہ لی ہے، فیملیز وہاں پہ بہت زیادہ آئی ہیں، امبیسڈرز کے نے وزٹ کیا، پھر انہوں نے گھروں میں جا کے ڈسکس کیا، پھر سنڈے والے دن جو ان کے اسپاؤس تھے، ان کی جو وائفس تھی، ان کی جو بچے تھے، وہ سارے کے سارے آ گئے۔ الحمدللہ اتنا کریڈٹ جو ہے وہ اس کو ملا ہے، اتنا زیادہ وہاں پہ انہوں نے گھر میں جا کے بات کی کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے بھی دیکھ کے جانا، تو یہ بڑی ہمارے لیے خوشی کی بات ہے، اور ہمارا حوصلہ بھی بلند ہوا ہے کہ ہم گجرانوالہ جو ہے اس ملک کی ترقی میں اہم رول جو ہے وہ کردار ادا کرے گا انشاءاللہ، اس ملک کی ایکسپورٹ میں، اس ملک کی GDP میں انشاءاللہ گجرانوالہ کا پہلے بھی مین رول ہے۔ انشاءاللہ آپ آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے، آنے والے مہینوں میں دیکھیں گے، تو انشاءاللہ گجرانوالہ کو نیشنلی اور انٹرنیشنلی اس چیمبر آف کامرس کو لوگ ریکگنائز کریں گے۔ ہمارے بعد جو بھی رجیم آئے گی انشاءاللہ ان کو فیل ہوگا کہ وہ اسلام آباد میں کسی دفتر میں جائیں گے، ان کو پتہ ہوگا کہ یہ گجرانوالہ چیمبر سے آئے ہیں، وہ انٹرنیشنلی کسی وزٹ پہ کسی کمرشل اتاشی کے پاس، کسی امبیسڈر کے پاس جائیں گے، ان کو پتہ ہوگا کہ گجرانوالہ جو ہے ان کی عزت میں اضافہ ہوگا اللہ کے فضل سے، کہ یہ اس چیمبر سے آئے ہیں یا اس شہر سے آئے ہیں جس شہر کی برتھ جو ہے انڈسٹریلائزیشن کے حساب سے، SMEs کے حساب سے، ایکسپورٹ کے حساب سے اتنی زیادہ ہے۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم جتنی زیادہ اس کی عزت میں اضافہ کر سکے، چیمبر کی عزت میں اور اپنی بزنس کمیونٹی کی عزت میں جتنا زیادہ اضافہ کر سکے۔ رانا صاحب، ایکسپو کے حوالے سے آخری سوال یہ ہے کہ جی اب ایونٹ ہو گیا، اس کے جو ثمرات ہیں اس کے لیے فالو اپ کی ضرورت رہے گی، اور جیسے آپ نے یہ کمیٹی ایکسپو کے انعقاد کے لیے قائم کی تھی، مستقبل میں ان روابط کو قائم رکھنے کے لیے آپ کا کوئی ارادہ ہے کہ آپ کوئی ایسی ذمہ داری آپ لگا دیں، کوئی کمیٹی بنا دیں تاکہ یہ جو آئندہ بھی اس طرح کی نمائش کا انعقاد بھی ہو سکے اور اس کے جو ثمرات ہیں ان کا فائدہ جو ہے وہ چلتا رہے؟ جی، ہم نے جو ہے وہ آج اس کی جو میٹنگ کر رہے ہیں، اس کی کمیٹی جو ہے وہ انشاءاللہ بنا رہے ہیں، اور کوشش ہوگی کہ وہ کمیٹی جو ہے وہ اسی پہ کام کرے، فیوچر میں اس کو جو ہے وہ آگے لے کے چلنا ہے۔ باقی ہم نے بات کی ہے کہ ایکسپو لگانے انشاءاللہ ہماری کوشش ہے ہم
गुजरांवाला चैम्बर की एक एक्सपो जो है हम पर कंट्री भी लगाए और अल्लाह से दुआ भी है, इंशाअल्लाह हमें कामयाब। अच्छा, आखिर में ये बता दीजिए कि आपने जो गुजरांवाला की जो इंडस्ट्री है उसने तमाम तर जो मुश्किलात हैं पूरे मुल्क के जो कारोबारी बरादरी को फेस करना पड़ी, ख़ास तौर पर जो महंगी बिजली थी, ऐसे मसाइल का सामना था, पूरे मुल्क ने उनको फेस किया है। अब प्राइम मिनिस्टर ने जो खातिरख्वाह कमी की है जो बिजली की प्राइसेस में, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे बिजनेस कम्युनिटी की नुमाइंदगी करते हुए? अब जो बिजनेस कम्युनिटी है वो कैसा फील कर रही है? आप इसको समझते हैं कि ये रिलीफ मिला है? जी, इसमें मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ने पिछले एक साल के अंदर काफ़ी मेहनत की है। स्पेशली SIFC का मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि हमारी जो SIFC है उन्होंने कारोबार को लेके, बिजनेस कम्युनिटी को लेके बहुत ज़्यादा मेहनत की है। अब देखें हमारा काइबर रेट जो है वो नीचे आया है, हमारा जो CPI है वो नीचे आया है, हमारी इन्फ्लेशन जो है उसके नंबर्स जो है वो नीचे आए हैं। इसमें अभी बिजली का जो मामला है, बिजली अभी यूनिट्स में नीचे आए हैं, लेकिन अभी मैं ये समझता हूँ कि बिजली को जिस जगह पे होना चाहिए वहाँ पे अभी नहीं आई। इसमें मजीद इम्प्रूवमेंट की जरूरत है, बिजली मजीद सस्ता करने की जरूरत है। इसको इवेंचुअली इनको 9 सेंट पे जो है वो बिजली को जब ले आएंगे, क्योंकि एक्सपोर्टर ने अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को देखना होता है, उसमें बिजली जो है वो बेसिक हमारी कंट्री का जो रॉ मटेरियल है, श्रीलंका के हिसाब से, इंडिया के हिसाब से, बांग्लादेश के हिसाब से बिजली को मजीद सस्ता करने की जरूरत है और टैक्सेशन को आसान करने की जरूरत है। आपको ईज डूइंग ऑफ बिजनेस की तरफ जो है वो जाना पड़ेगा। वन विंडो ऑपरेशन को कारोबार आसान किया कारोबार इंडस्ट्री लगाना, कारोबार में टैक्स सिस्टम में बड़ी कॉम्प्लिकेशंस हैं। एक बंदा इतने ज्यादा नोटिस का सामना करता है, उसको समझ नहीं लगती कि मुझे कहाँ से नोटिस जो है वो तमाम वक्त उसका ये नोटिस में गुजर जाता है, जवाब देते हैं। इन्हीं नोटिस में बंदे का टाइम जो है वो गुजर जाता है। मैं समझता हूँ कि एक बंदा जो नया कारोबार शुरू करता है उसको 31 डिपार्टमेंट का आपने एंटीन लिया, फैक्ट्री लगाई, आप समझें कि 31 डिपार्टमेंट को आपने फेस करना है। किसी बंदे पे FIR होती है तो उस पे सिर्फ एक डिपार्टमेंट वैसे पुलिस भी काफी है, 31 से कम नहीं है वो। तो अभी जो है इसको एनवायरनमेंट का भी उसके पास आ गया, कभी सिक्योरिटी आ गया, कभी लेबर आ गई, कस्टम आ गया। इसको वन विंडो पे ले जाना पड़ेगा। हमें अपने इंडस्ट्रियलिस्ट का, हमारे बिजनेसमैन के मोराल को बुलंद करना पड़ेगा, उसके बिलीफ सिस्टम को बुलंद करना पड़ेगा। उसके जब वो आराम से अपनी सीट पे बैठेगा विदाउट एनी टेंशन, आप यकीन करें कि उसकी प्रोग्रेस में भी यकीन उसको भगाना नहीं है, हम उसको बल्कि इनकरेज करना है। यहाँ पे इंडस्ट्री लगाएं, लोग कारोबार करें इस मुल्क में और बाहर ना लेके जाएं इंडस्ट्री, अपने मुल्क में काम करें। बिल्कुल उसकी जानिब ये जितना हमारा इकोनॉमी का अभी मामला जो है वो अभी चल रहे हैं, बिजनेसमैन को जितनी इज्जत मिलेगी वो उतना खुश होकर काम करेगा, जितनी टैक्सेशन में, कारोबार में आसानी मिलेगी उतना ज्यादा वो खुश होकर काम। आपने जो वफाकी वज़रा से मुलाकातें हुई हैं एक्सपो में दौरान, इसके कुछ इस तरह बात की? जी बिल्कुल, मैं जो भी मिनिस्टर से मेरी मुलाकात हुई है या वैसे भी होती रहती है इसके अंदर, मैं तो यही बात जो है वो मैं बिल्कुल वहाँ पे ये आवाज जो उठाता हूँ, स्पेशली गुजरांवाला के हवाले से। तो मैं स्पेशली हर जगह पे ये बात करता हूँ कि गुजरांवाला SMS का हब है। अगर इस मुल्क ने ऊपर जाना है, इसकी इकोनॉमी ने ऊपर जाना है, तो आपको SMEs को उठाना पड़ेगा। SMEs जो है आपका छोटा कारखानेदार, वो इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। आपको पॉलिसी जो है उनको देख के बनानी पड़ेगी। बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो कहीं ना कहीं पे अपने आप को सर्वाइव कर जाता है। जो भी पॉलिसी जो है वो बनती है वो कहीं पे आके अटक जाती है। उसका निचले तबके तक, निचले कारखाना, छोटा ताजर, छोटा दुकानदार, उस तक उसके सम्राट नहीं पहुंचते। जब पॉलिसी SMEs के लिए बनेगी, SMEs हमारे मेन धारे में आएगी, जिस दिन ये SMEs उठेगी, आप यकीन करें कि हमारी मुल्क की मईशत जो है वो उठ जाएगी। मैं तो बारहा ये कहता हूँ कि आप SMEs पे तवज्जो दें, गुजरांवाला पे तवज्जो दें। हमारे पास इतनी 18,000 SMEs हैं, दूसरे नंबर पे हम पाकिस्तान में हैं। ये वज़ीर आज़म का जो प्रोग्राम उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम है, इंशाअल्लाह
ایک دن آئے گا کہ گجرانوالہ اس کا مین انجن ثابت ہوگا اس ملک کو اوپر لے جانے کا۔ بہت شکر گزار ہوں رانا صاحب آپ کا، آپ نے تفصیلی گفتگو کی ہے۔ میرے ساتھ رانا محمد صدیق خان صاحب موجود تھے، اور اسلام آباد میں میڈ ان گجرانوالہ جو ایکسپو ہوئی ہے اس کے کامیاب انعقاد کے بعد وہ ان سے جو گفتگو کی گئی وہ آپ کی خدمت میں پیش کی گئی ہے، اور نہ صرف گجرانوالہ بلکہ پورے ملک کی جو انڈسٹری ہے، کاروباری برادری ہے، اس کے لیے بھی انہوں نے بھرپور نمائندگی کی ہے اپنی گفتگو میں۔ کاروباری برادری کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی بات کی ہے، مختلف مسائل اور چیلنجز کا جو سامنا ہے بزنس مین کو پاکستان میں، اسے حل کرنے کی بات کی ہے۔ اور رانا صاحب بہت اچھا کام گجرانوالہ چیمبر آف کامرس میں یہاں کی انڈسٹری کے لیے، جو تاجر برادری ہے اس کے لیے کر رہے ہیں۔ ہم ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں اور انہیں ایک دفعہ پھر مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آپ نے یہاں کی انڈسٹری، یہاں کی مصنوعات کو پوری دنیا کے سامنے متعارف کرایا ہے۔ مجھے آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔ فیصل فاروق ساگر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔